ہڑتال ختم، علاج شروع۔ سندھ کے سرکاری اسپتالوں کی او پی ڈیز میں مریضوں کا علاج ہونے لگا، آپریشن تھیٹر سمیت دیگر شعبہ جات بھی فعال ہو گئے۔ چار دن بعد علاج معالجے کی سہولتیں ملنے پر مریضوں اور ان کے رشتہ داروں نے سکھ کا سانس لیا۔ ابھی ہم لوگ غریب بندہ اور جگہ پہ گیا گھوما اور جگہ پہ ایسا کوئی علاج ہو نہیں سکتا، جدھر کدھر جاؤ بولتے ہیں اس کا جو جنا میں علاج ہے۔ مریضوں کو تکلیف ہوتی ہے، غریب آدمی کو تکلیف ہوتی ہے، امیر آدمی کا تو کچھ ہے ہی نہیں، وہ تو چلے جاتے بڑے اسپتالوں میں۔ اچھا اقدام ہے حکومت کا کہ انہوں نے ہڑتال ختم کرا۔ سرکاری اسپتالوں کے ینگ ڈاکٹرز بھی مطالبات پورے ہونے پر خوش ہیں۔ آج ہمیں خوشی ہے کہ ہم آج پیشنٹ کا چیک اپ کر رہے ہیں اور ہمارے مطالبات مانے گئے۔ اور یہ بھی میں بتاتا چلوں کہ چار دن سے جو ہمارا بائیکاٹ چل رہا تھا، اسٹرائک چل رہی تھی، ہم او پی ڈی کے پیشنٹ ایمرجنسی میں بھی دیکھ رہے ہیں۔ ینگ ڈاکٹروں نے تنخواہیں اور مراحت میں اضافے کے لیے چار دن تک او پی ڈیز کا بائیکاٹ کیا تھا۔ کیمرامین فرحان حنیف کے ساتھ ابراہیم رند، 92 نیوز، کراچی۔